बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम साथियों, मैं हूं मोहम्मद आरिफ लतीफ़। दोस्तों, मैं लेकर हाज़िर हुआ हूं यूजीसी नेट जेआरएफ के कुछ अहम मारूज़ी सवालात हो जवाबात। तो शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर लें और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंशाअल्लाह बहुत ही फ़ायदा होगा। तो चलिए बिला ताख़ीर इस क्लास को शुरू करते हैं। आज का ये हमारा पहला सवाल है, उर्दू तनक़ीद का हाल मुशायरों जैसा है। मुशायरों में शेरों की शेरियत या अदम शेरियत की बिना पर तारीफ़ या मज़म्मत नहीं होती है। तारीफ़ और मज़म्मत दोनों का सबब गैर मुताल्लिक़ है। ये ख़याल किस नक़ाद का है? मोहम्मद हसन वज़ीर आगा, कलीमुद्दीन या फिर सैयद एहतशाम हुसैन? जी दोस्तों, तो इस सवाल का सही जवाब होगा दोस्तों कलीमुद्दीन अहमद। कलीमुद्दीन अहमद का एक मशहूर कौल है, उर्दू तनक़ीद का हाल मुशायरों जैसा है। मुशायरों में शेरों की शेरियत या अदम शेरियत के बिना पर तारीफ़ या मज़म्मत नहीं होती है। तारीफ़ और मज़म्मत दोनों का सबब गैर मुताल्लिक़ है। ये कौल कलीमुद्दीन अहमद का। कलीमुद्दीन अहमद के बारे में बात करें तो कलीमुद्दीन अहमद की पैदाइश 1908 ईस्वी को ये है पटना में, और वफ़ात 1983 ईस्वी को पटना ही में हुई है। कलीमुद्दीन अहमद के कुछ जो है मुरत्तब करता किताबें हैं, जैसे कि तज़किरा शोरस, सैयद ग़ुलाम हुसैन शोरस का तज़किरा है, इसे कलीमुद्दीन अहमद ने मुरत्तब किया। उसके अलावा जो है कुल्लियात इरशाद जो 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है, इसे भी कलीमुद्दीन साहब ने मुरत्तब किया। तज़किरा इश्क़, वजीउद्दीन इश्क़ी का तज़किरा, और अपनी तलाश में इनका ख़ुद नविश्त है, ज़रूर याद रखिएगा। अपनी तलाश में 1975 ईस्वी में मंज़र आम पर आया है, ज़रूर याद रहे। कलीमुद्दीन अहमद ने दीवान जोशिश अज़ीमाबादी और मक़ालात क़ाज़ी अब्दुल वदूद को भी तदवीन किया है। बात करें मोहम्मद हसन की, तो मोहम्मद हसन की पैदाइश जो है 1926 ईस्वी को मुरादाबाद में हुई और वफ़ात 2010 ईस्वी को हुई है। वज़ीर आगा साहब की पैदाइश 1922 ईस्वी को हुई है पंजाब में, और वफ़ात 2010 ईस्वी को लाहौर में। सैयद एहतशाम हुसैन की पैदाइश 1912 ईस्वी को आज़मगढ़ में और वफ़ात 1972 ईस्वी को इलाहाबाद में। चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर दूसरे की तरफ। वली की ज़बान के उन्वान से किसका मज़मून है जिसे कुल्लियात वली के मुरत्तब ने अपने मुक़द्दमे के बाद शामिल कर लिया है? जी, तो सवाल नंबर दूसरे का सही जवाब होगा साथियों अब्दुस्सत्तार सिद्दीकी। वली की ज़बान के उन्वान से अब्दुस्सत्तार सिद्दीकी का मज़मून है जिसे कुल्लियात वली के मुरत्तब ने अपने मुक़द्दमे के बाद इन्होंने शामिल कर लिया था, अब्दुस्सत्तार सिद्दीकी ने। चलिए जी बढ़ते हैं सवाल नंबर तीसरे की तरफ। मुल्ला नुसरती के हालात ज़िंदगी और कलाम पर किस अदीब ने एक मबसूत किताब लिखी? तो मुल्ला नुसरती के हालात ज़िंदगी पर दोस्तों मौलवी अब्दुल हक ने जो है एक मबसूत किताब लिखी है। मौलवी अब्दुल हक की पैदाइश जो है 1870 ईस्वी को हुई है मेरठ में, और वफ़ात 1961 ईस्वी को कराची में हुई है, ज़रूर याद रखिएगा। असल नाम इनका अब्दुल हक था और मौलवी अब्दुल हक के नाम से मशहूर हुए हैं, और इनकी कुछ मुरत्तब करदा किताबें हैं जिन्हें हम डिस्कस कर लेते हैं। अक्सर जो है इनके मुरत्तब करदा किताबों से सवालात बन जाते हैं। तो ये रहा मुरत्तब करदा किताबें इनकी। निकातुश्शोरा, दीवान ताबा, कुतुब मुश्तरी, तज़किरा रेख्ता गोया, मखज़न शोरा, रियाज़ुल फ़सा गुलाम हमदानी मुसैफ़ी का है, उक़द सुरैया भी मुसैफ़ी का है, ख़्वाब ख़याल, कहानी रानी केतकी, तज़किरा हिंदी, चमनिस्तार शेरा, लक्ष्मी नारायण शफ़ी का बहुत ही मशहूर तज़किरा है, ज़िक्र मीर, मखज़न नुकात, गुलशन इश्क, बाग़ो बहार, मेराजुल आशिक़ीन, सबरस, गुल अजायब, दरिया लताफ़त, उर्दू सरफ़ुन्ना, खुतबात गरसत अतासी, इफ़कार हाली, मुसद्दस हाली, दीवान असर, इंतख़ाब कलाम मीर और इंतख़ाब कलाम दाग, इन सभी किताबों को जो है मौलवी अब्दुल हक साहब ने मुरत्तब किया है। बढ़ते हैं दोस्तों सवाल नंबर 4 की तरफ। जी, ड्रामा अनारकली में बख्तियार कौन है? सलीम का बेतकल्लुफ़ दोस्त, अकबर का बेटा, कनीज़ों का दारोगा या फिर अनारकली का भाई? जी साथियों, तो ड्रामा अनारकली में बख्तियार का बेतकल्लुफ़ दोस्त जो है वो रहता है सलीम का बेतकल्लुफ़ दोस्त। ड्रामा अनारकली में बख्तियार का दोस्त जो है सलीम का बेतकल्लुफ़ दोस्त होता है, ज़रूर याद रखिएगा। ड्रामा अनारकली में बख्तियार जो है सलीम का बेतकल्लुफ़ दोस्त होता है। अक्सर ये सवाल पूछा जाता है,
तो ज़रूर याद रखिए। ड्रामा अनारकली इम्तियाज़ अली ताज का ड्रामा है और इम्तियाज़ अली ताज की पैदाइश जो है 1970 ईस्वी का 1900 ईस्वी को हुई है। 1900 ईस्वी की इनकी पैदाइश हुई है और वफ़ात 1970 ईस्वी को कातिलाना हमले की वजह से लाहौर में हुई। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। मीर अमन से क़ब्ल क़िस्से चहार दरवेश का उर्दू तर्जमा इनमें से किसने किया? ये तो मीर अमन से क़ब्ल क़िस्से चहार दरवेश का उर्दू तर्जमा अता हुसैन ख़ान तहसीन ने किया था। अता हुसैन ख़ान तहसीन ने 9 तर्ज़ मुरस्सा के नाम से किया था 1775 ईस्वी में। ज़रूर याद रखिएगा। बाग़ो बहार इसी किताब से निकला है। बाग़ो बहार तबाज़ाद नहीं है, ये मीर हसन अता हुसैन ख़ान तहसीन की 9 तर्ज़ मुरस्सा से माख़ूज़ है। चलिए जी, अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सब्ज़ परी का किरदार किस ड्रामे में है? जी तो सब्ज़ परी का किरदार जो है इंदर सबा में है। इंदर सबा अमानत लखनवी का मशहूर ड्रामा है। अमानत ने इंदर सबा को 1852 में लिखा और 1854 ईस्वी में ड्रामा खेला गया और इसके ठीक 1 साल बाद 1855 ईस्वी में शेख रजब अली की फरमाइश पर मतबा मोहम्मदी लखनऊ से शाया हुआ। अमानत लखनवी में ये इंदर सबा में टोटल 8 किरदार हैं और 15 गीत शामिल हैं। बढ़ते हैं सवाल नंबर। अमानत लखनवी की पैदाइश के बारे में बात कर लेते हैं साथियों। अमानत लखनवी की पैदाइश 1815 ईस्वी को हुई है और वफ़ात 1858 ईस्वी को लखनऊ में हुई है। बढ़ते हैं सवाल नंबर 7 की तरफ। जॉन गिलक्रिस्ट फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता के क्या थे? फटाफट सवालात को हल करने की कोशिश करेंगे क्योंकि इस क्लास में 50 सवालात को हल करना है तो टाइम ज़्यादा कंज्यूम होगा, तो इसलिए जो है मैं कोशिश करूँगा ज़्यादा जितना जल्दी हो जाए उतना जल्दी जो है आपको सामने सवालात को हल करने की कोशिश। जी तो सवाल नंबर 7 का सही जवाब होगा दोस्तों हिंदुस्तानी शोबे के प्रोफेसर और सदर थे जॉन गिलक्रिस्ट फोर्ट विलियम कॉलेज के। अब मुझे फोर्ट विलियम कॉलेज के कब कायम हुआ था वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिख कर बताइएगा। चलिए जी बात करते हैं सवाल नंबर 8 की। मरने के दिन करीब हैं शायद कि ऐ हयात तुझसे तबीयत अपनी बहुत सैर हो गई। इस शेर पर किस नावल का अख्ताम हुआ? जी तो इस शेर पर जो है दोस्तों नावल उमराव जान का अख्ताम हुआ है। नावल उमराव जान आधा 25 हिस्सों पर मुश्तमिल है। मिर्ज़ा हादी रसूआ का ये नावल है दाखिल नसाब। और बात करें मिर्ज़ा हादी रसूआ की तो याद रखिएगा दोस्तों मिर्ज़ा हादी रसूआ की पैदाइश 1858 ईस्वी को हुई है लखनऊ में और वफ़ात 1931 ईस्वी को हैदराबाद में। नावल उमराव जान आधा कब शाया हुआ है तो 1899 ईस्वी में। बढ़ते हैं सवाल नंबर। अच्छा उदास नस्लें फिरदौस बरी और तौबतुन नसी के बारे में भी मुख्तसर ज़िक्र कर लेते हैं। उदास नस्लें ये अब्दुल्ला हुसैन का नावल है, ज़रूर याद रखिएगा। उदास नस्लें ये 1963 ईस्वी में शाया हुआ है ये नावल और ये नावल जो है 4 अबवाब पर मुश्तमिल है। नावल उदास नस्लें 4 अबवाब पर मुश्तमिल है। 1963 ईस्वी में शाया हुआ है। इसके मुसन्निफ़ अब्दुल्ला हुसैन के पैदाइश 1931 ईस्वी को हुई है रावलपिंडी में और वफ़ात 2015 ईस्वी को लाहौर में हुई है। अब बात करें फिरदौस बरी की तो फिरदौस बरी अब्दुल हलीम शहर का नावल है। फिरदौस बरी 1899 ईस्वी में शाया हुई है और फिरदौस बरी में टोटल 9 अबवाब हैं, ज़रूर याद रखिएगा। और फिरदौस बरी के मुसन्निफ़ अब्दुल हलीम शहर की पैदाइश 1860 ईस्वी को हुई है और वफ़ात 1926 ईस्वी को लखनऊ ही में हुई है। नावल तौबतुन नसूह के मुसन्निफ़ कौन है तो डिप्टी नज़ीर अहमद साहब हैं। नावल तौबतुन नसूह कब मंजर आम पर आया तो 1874 ईस्वी में मंजर आम पर आया है और नावल तौबतुन नसूह 12 हिस्सों पर मुश्तमिल है। और डिप्टी नज़ीर अहमद की पैदाइश कब हुई साथियों तो डिप्टी नज़ीर अहमद की पैदाइश 1830 ईस्वी को हुई है बिजनौर में और वफ़ात जो है 1913 ईस्वी को दिल्ली में हुई है। बढ़ते हैं सवाल नंबर 9 की तरफ। अफसाना जवार भाटा इनमें से किसकी तख्लीक़ है? जी तो अफसाना जवार भाटा के मुसन्निफ़ हैं दोस्तों सुहेल अज़ीमाबादी। सुहेल अज़ीमाबादी के बारे में बात करें साथियों तो सुहेल अज़ीमाबादी साहब की पैदाइश 1911 ईस्वी को ये पटना में और वफ़ात 1979 ईस्वी को ये इलाहाबाद में। इनका दाखिल नसाब अफ़सानी मजमुआ एलाऊ है। एलाऊ 1940 ईस्वी में शाया हुआ है और अफ़सानी मजमुआ एलाऊ में टोटल 16 अफ़साने शामिल हैं। चलिए जी बढ़ते हैं सवाल नंबर 10 की तरफ।
کس محقق نے پٹنہ سے ایک تحقیقی رسالہ معاصر جاری کیا تھا؟ جی تو تحقیقی رسالہ جو ہے قاضی عبدالودود صاحب نے جاری کیا تھا۔ قاضی عبدالودود کی پیدائش 1896 عیسوی کو کانکو بہار میں ہوئی ہے اور وفات ان کی 1984 عیسوی کو بہاری میں ہوئی ہے۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ شاعری کے لیے ایک شعری دیوانگی اور تنقید کے لیے ایک مقدس سنجیدگی کی ضرورت ہوتی ہے، یہ مشہور قول کس نقاد کا ہے؟ جی ساتھیو تو سوال نمبر 11 کا صحیح جواب ہو جائے گا آل احمد سرور۔ شاعری کے لیے ایک شعری دیوانگی اور تنقید کے لیے ایک مقدس سنجیدگی کی ضرورت ہوتی ہے، یہ قول آل احمد سرور کا ہے۔ آل احمد سرور کی پیدائش 1911 عیسوی کو بدایوں میں اور وفات 2002 عیسوی کو الہ آباد میں۔ آل احمد سرور کا داخل نصاب خود نویس کون سا ہے؟ جی آل احمد سرور کا داخل نصاب خود نویس خواب باقی ہیں جو 1991 عیسوی میں شائع ہوا ہے، ضرور یاد رکھیے گا۔ بڑھتے ہیں سوال نمبر 12 کی طرف۔ امداد امام اثر کی پیدائش 1800 جو ہے 49 عیسوی کو یہ 1849 عیسوی کو پٹنہ میں اور وفات 1934 عیسوی کو پٹنہ ہی میں ہوئی ہے۔ شبلی نعمانی کے 1857 عیسوی کو پیدائش اور وفات 1914 عیسوی کو۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ فقط موتیوں کی پڑی پائے زیب کہ جس کے قدم سے گہر پائے زیب، اس بیت میں کون سی صنعت ہے؟ جی تو اس بیت میں دوستوں تجنیس مرکب متشابہ کا استعمال کیا گیا ہے۔ بڑھتے ہیں سوال نمبر 13 کی طرف۔ ترائیلیں کتنے مصروں پر مشتمل ہوتی ہے؟ جی ساتھی تو ترائیلیں جو ہے وہ 8 مصروں پر مشتمل ہوتی ہے۔ ترائیلیں جو ہے ٹوٹل 8 مصروں پر مشتمل ہوتی ہیں۔ اور یاد رکھیے گا ترائیلیں جو ہے ایک فرانسیسی صنف سخن ہے اور جو ہے یہ جو ہے کیا بولتے ہیں یہ 8 مصروں پر مشتمل ہوتا ہے اور پہلا، تیسرا اور 5واں مصرع جو ہے اس کا ہم قافیہ ہوتا ہے۔ پہلا، تیسرا اور 5واں مصرع اس کا کیا ہوتا ہے؟ تو ہم قافیہ ہوتا ہے۔ اردو کے پہلے ترائیلہ نگار کے بارے میں بات کریں دوستو تو اردو کے پہلے ترائیلہ نگار عطا محمد شعلہ ہیں۔ اردو کے پہلے ترائیلہ نگار عطا محمد شعلہ ہیں اور یہ فرانسیسی شاعری میں ترائیلے کے موجد جو ہے اڈنس لے رائے کو قرار دیا جاتا ہے۔ فرانسیسی شاعری میں ترائیلے کے موجد کے بارے میں بات کریں تو وہ کون ہیں؟ اڈنس لے رائے۔ چلیے جی بڑھتے ہیں سوال نمبر 14 کی طرف۔ سنسکرت شاعری میں رس کا نظریہ کس نے پیش کیا؟ جی ساتھی تو سنسکرت شاعری میں رس کے نظریہ کو پیش کرنے والے ہیں بھرت منی، ضرور یاد رکھیے گا۔ ناٹیہ شاستر ان کا بہت ہی مشہور ہے، اکثر پوچھا جاتا ہے۔ سوال نمبر 15 ہے مسافران لندن کے نام سے سید کے علاوہ کس نے سفر نامہ لکھا؟ جی تو سید کے علاوہ جو ہے مسافران لندن کے نام سے محمد سمیع اللہ خان نے لکھا ہے۔ سید احمد خان کی پیدائش کب ہوئی ہے ساتھیوں؟ تو یاد رکھیے گا سید احمد خان کی پیدائش 1817 عیسوی کو ہوئی ہے دہلی میں اور وفات جو ہے ان کی 1898 عیسوی کو علی گڑھ میں ہوئی ہے۔ بڑھتے ہیں سوال نمبر 15 کی طرف۔ رسالہ فوائد الناظرین ان میں سے کس نے جاری کیا تھا؟ جی ساتھی تو رسالہ فوائد الناظرین ماسٹر رام چندر نے جاری کیا تھا، یاد رکھیے گا۔ رسالہ فوائد الناظرین بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اکثر پوچھا جاتا ہے، اس سے سوالات بنتے ہیں۔ تو رسالہ فوائد الناظرین جو ہے ماسٹر رام چندر نے جاری کیا تھا۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ رسالہ محب ہند کس نے شائع کیا تھا؟ جی تو رسالہ محب ہند جو ہیں اس کے شائع کرنے والے بھی جو ہے ماسٹر رام چندر ہی ہیں۔ رسالہ محب اور رسالہ فوائد الناظرین دونوں کو جو ہے انہوں نے ہی جاری کیا تھا، شائع کیا تھا۔ بڑھتے ہیں سوال نمبر 18 کی طرف۔ مستضاد کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں دوستو؟ مستضاد کی کتنے قسمیں ہوتی ہیں؟ فٹافٹ بتائیے گا۔ جی ساتھی تو مستضاد کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، یہ اس کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ پہلا اس کا ہوتا ہے مستضاد عارض، یہ پہلا ہو جائے گا آپ کا مستضاد عارض، اور دوسرا ہو جائے گا مستضاد لازم۔ مستضاد لازم جو ہے اس کا دوسرا ہو جائے گا، تو ضرور یاد رکھیں مستضاد کی ٹوٹل 2 قسمیں ہیں، پہلا مستضاد عارض اور دوسرا مستضاد لازم۔ چلے
اور مستضاد کا مطلب ہوتا ہے زیادہ کرنا یا اضافہ کرنا۔ اصطلاح میں مستضاد اس نظم کو کہتے ہیں جس کے ہر مصرعے کے بعد ایک موضوع یا فقرہ بڑھا دیا جائے، وہ کیا کہلاتا ہے؟ تو مستضاد کہلاتا ہے۔ بڑھتے ہیں سوال نمبر 19 کی طرف۔ اثار الصنادید کا پہلا ایڈیشن کب اور کہاں سے شائع ہوا تھا؟ جی ساتھی، تو اثار الصنادید کا پہلا ایڈیشن جو ہے دہلی سے 1847 عیسوی میں شائع ہوا تھا۔ یہ بھی پوچھا جاتا ہے، امپورٹنٹ ہے، ضرور یاد رکھیے گا۔ سر سید کا یہ تصنیف ہے اثار الصنادید، اس کا پہلا ایڈیشن جو ہے 1847 عیسوی میں دہلی سے، اور دوسرا جو ہے دوسرا اس کا 1800 میرے خیال سے 50 عیسوی میں شائع ہوا تھا۔ جی آپ معاف کیجیے گا، معذرت چاہتا ہوں۔ جو ہے اثار الصنادید کا پہلا ایڈیشن تو 1847 ہے، اور دوسرا ایڈیشن جو ہے اس کا 1854 عیسوی ہے۔ تو آپ نوٹ کر سکتے ہیں اثار الصنادید کا پہلا ایڈیشن جو ہے 1847 اور دوسرا ایڈیشن جو ہے 1854 عیسوی میں شائع ہوا تھا، اور یہ دونوں میں کافی فرق ہے۔ چوتھا اس کا یہ جو باب تھا دوسرے ایڈیشن میں نہیں تھا، دوسرے ایڈیشن میں اس کا چوتھا باب نہیں تھا، یعنی 3 ہی باب کا تھا۔ دوسرا ایڈیشن 3 باب کا تھا، اور پہلا ایڈیشن جو ہے 4 باب کا تھا، تو اسے بھی ضرور یاد رکھیے گا۔ چلیے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ اور ایک چیز اور ہے، گارسا دتاسی نے اثار الصنادید کا فرانسیسی زبان میں ترجمہ کیا تھا۔ یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ اثار الصنادید کا فرانسیسی زبان میں کس نے ترجمہ کیا؟ تو یاد رکھیے گا گارسا دتاسی نے 1861 عیسوی میں جو ہے اس کا ترجمہ کیا تھا فرانسیسی زبان میں۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ یہ سوال نمبر 20 ہے، احوال اس فقیر کا اے دوستاں سنو، یعنی جو مجھ پہ بیتی ہے وہ داستاں سنو، جو کچھ کے شاہ عشق نے مجھ سے کیا سلوک، تفصیل وار کرتا ہوں اس کا بیان سنو۔ داستان باغ و بہار میں اپنی گفتگو کا آغاز ان اشعار سے کون سا درویش کرتا ہے؟ جی دوستو، تو جو ہے تیسرا درویش کرتا ہے۔ احوال اس فقیر کا دوستاں سنو، یعنی جو مجھ پہ بیتی ہے وہ داستان سنو، جو کچھ کے شاہ عشق نے مجھ سے کیا سلوک، تفصیل وار کرتا ہوں اس کا بیان سنو۔ شدت عشق علاج طبع، ایسے کچھ ہے اس کا ٹرک۔ پہلے میں شدت آتا ہے اور دوسرے میں ایک سیکنڈ، پہلے میں جو ہے شدت آتا ہے، پہلے شعر کے جو ہے شعر میں جو ہے ایک لفظ آتا ہے شدت، اور دوسرے میں شعر کے جو ہے لفظ آتا ہے علاج، اور تیسرے میں یہ عشق آتا ہے، اور چوتھے میں تباہ آتا ہے۔ تو آپ ایسے جو ہے اندازہ لگا سکتے ہیں، یاد رکھنے کا ایک طریقہ ہے۔ تو پہلے میں شدت، دوسرے میں علاج، تیسرے میں عشق، اور چوتھے میں تباہ۔ تو یہاں جو ہے عشق آیا تو سمجھ لیجیے تیسرے درویش کا یہ شعر ہے۔ تو آپ ایسے اندازہ لگا سکتے ہیں، ایسے یاد رکھ سکتے ہیں۔ چلیے جی بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ ان میں سے کون دکنی شاعر نہیں ہے؟ جی ساتھیو، تو دکنی شاعر جو ہے وہ آبرو نہیں ہیں۔ آبرو گوالیار کے رہنے والے تھے، اور ان کی وفات جو ہے دہلی میں ہوئی۔ آبرو کی پیدائش جو ہے 1683 عیسوی کو یہ گوالیار میں، اور وفات 1773 عیسوی کو دہلی میں ہوئی ہے۔ ان کا اصل نام نجم الدین تھا، نجم الدین ان کا اصل نام تھا دوستو، نجم الدین ان کا اصل نام تھا، اور عرفیت شاہ مبارک ان کا عرفیت تھا، اور تخلص یہ آبرو کرتے تھے۔ اب بات کریں یہاں غواصی کی دوستو، تو غواصی جو ہے غواصی کا جو ہے اصل نام جو ہے شیخ بہاؤالدین غواصی ہے، ٹھیک ہے۔ اور شیخ بہاؤالدین غواصی نے مثنوی سیف الملوک و بدیع الجمال 1625 عیسوی میں تحریر کیا تھا۔ بہت ہی مشہور ہے غواصی کی مثنوی سیف الملوک بدیع الجمال، اکثر پوچھا جاتا ہے۔ اور سیف الملوک و بدیع الجمال جو ہے الف لیلہ کے نثری داستان سے اخذ کیا گیا ہے، یاد رکھیے گا۔ غواصی نے اس مثنوی کو سلطان محمد قطب شاہ کے عہد میں لکھنا شروع کیا، اور محمد سلطان عبداللہ کے عہد میں مکمل کیا تھا۔ اب بات کریں ملا نصرتی کی دوستو، تو ملا نصرتی کا اصل نام محمد نصرت تخلص نصرتی نے 3 بادشاہوں کا دور دیکھا، محمد عادل شاہ،
علی عادل شاہ اور آخری بادشاہ سکندر عادل شاہ۔ نصرتی جو ہے علی عادل شاہ کا درباری شاعر تھا، اور نصرتی کو ملک الشعراء کے خطاب اورنگزیب عالمگیر تھا۔ اگر آپ سے کہیں پوچھا جائے کہ نصرتی کو ملک الشعراء کا خطاب کس نے عطا کیا تھا، تو یاد رکھیے گا اورنگزیب عالمگیر نے عطا کیا تھا۔ اب بات کرتے ہیں جو ہے ہاشمی کے بارے میں دوستو۔ ہاشمی تو ان کا سید میران اصل نام تھا، اور تخلص ہاشمی کرتے تھے، اور عرفیت ان کا جو ہے میاں خاں تھا۔ میاں خاں جو ہے ہاشمی کا عرفیت تھا۔ ہاشمی کی پیدائش کے بارے میں بات کریں تو 1635 عیسوی میں ان کی بیجابیر میں پیدائش ہوئی ہے، اور وفات جو ہے ان کا جو ہے وفات ابھی ذہن میں نہیں آ رہا ہے، تو اگر آپ کو ذہن میں ہے تو ضرور کمنٹ سیکشن میں لکھ کر بتائیں۔ جی چلیے بات کر لیتے ہیں ہاشمی کی پیدائش تصانیف کے بارے میں۔ جی تو ہاشمی بیجا پوری کی تصانیف میں مثنوی یوسف زلیخا، مثنوی معراج نامہ، مثنوی عشقیہ وغیرہ جو ہیں ان کے بہت اہم ہیں۔ اور ہاشمی بیجا پوری جو ہے یہ عادل شاہی عہد کے آخری بادشاہ سکندر عادل شاہ کے عہد کا شاعر تھے۔ چلیے جی اب بڑھتے ہیں سوال نمبر 22 کی طرف۔ نظم ذوق و شوق میں ریگ نواح کاظمہ میں کاظمہ سے کیا مراد ہے؟ جی تو ریگ نواح کاظمہ میں دوستو کاظمہ سے مراد ہے مدینہ منورہ۔ نظم ذوق و شوق علامہ اقبال کا یہ داخل نصاب نظم ہے۔ بات کریں نظم ذوق علامہ اقبال کی، تو علامہ اقبال کی پیدائش 1873 عیسوی کو سیالکوٹ میں اور وفات 1938 عیسوی کو لاہور میں ہوئی ہے۔ بڑھتے ہیں دوستو سوال نمبر 23 کی طرف۔ چند نظم ذوق و شوق کے بارے میں کچھ یہاں دیا گیا ہے، جیسے کہ نظم ذوق و شوق یہ بھی پوچھا جاتا ہے اقبال کے شعری مجموعہ میں شامل ہے، تو یہ بال جبریل میں شامل ہے، اور یہ ایک پابند نظم ہے۔ اور ذوق و شوق کے جو اشعار ہیں وہ اکثریت فلسطین میں لکھے گئے ہیں، تو یہ بھی یاد رکھیے گا، پوچھا جاتا ہے کہ علامہ اقبال کے وہ کون سا نظم ہے جو اکثر فلسطین میں لکھے گئے، تو وہ یہی ہے ذوق و شوق۔ چلے جی سوال نمبر 23 ہے مرزا دبیر کہاں پیدا ہوئے ساتھیوں؟ تو مرزا دبیر جو ہیں وہ دہلی میں پیدا ہوئے تھے۔ ان کا اصل نام مرزا سلامت علی تھا اور تخلص دبیر کرتے تھے۔ پیدائش ان کی 1803 عیسوی کو ہوئی، یاد رکھیے گا دہلی میں، اور وفات جو ہے 1875 عیسوی کو لکھنؤ میں ہوئی۔ ان کے والد کا نام مرزا غلام حسین تھا، ضرور یاد رکھیے گا۔ ان کا جو ہے ان کے والد کا نام مرزا دبیر کے والد کا نام مرزا غلام حسین تھا، اور میر مظفر حسین ضمیر نے مرزا سلامت علی کا تخلص دبیر تجویز کیا تھا۔ یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ مرزا دبیر کا دبیر تخلص کس نے تجویز کیا تھا، تو ضرور یاد رکھیے گا میر مظفر حسین ضمیر نے۔ میر مظفر حسین ضمیر نے مرزا دبیر کا تخلص دبیر تجویز کیا تھا۔ مرزا دبیر کا داخل نصاب مرثیہ ہے، زیغم ڈکارتا ہوا نکلا کچھار سے داخل نصاب ان کا مرثیہ ہے۔ اور مرزا سلامت علی دبیر کی تصانیف کے بارے میں بات کریں تو مثنوی احسن القصص، دفتر ماتم، آپ نے بہت سنا ہوگا دفتر ماتم کے بارے میں، تو دفتر ماتم یہ مرثیوں کا مجموعہ ہے، اور مثنوی معراج نامہ اور مثنوی ممتاز نامہ بھی جو ہے ان کا مثنوی ہے۔ اور ان کا ایک شعر ہے کہ کس شعر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے، تو بہت ہی مشہور ہے اور یہ پوچھا بھی جاتا ہے، تو ضرور یاد رکھیے کس شعر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے۔ یہ دبیر کے مشہور مرثیہ کا مصرع ہے، دبیر کا یہ مشہور مرثیہ کا مصرع ہے، کس شعر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے۔ بڑھتے ہیں سوال نمبر 24 کی طرف۔ تنقیدی نظریات پر مبنی کتاب بوتیقہ کس کی ہے؟ جی دوستو تو تنقیدی نظریات پر مبنی کتاب بوتیقہ جو ہے وہ ارسطو کی ہے۔ بوتیقہ ٹوٹل 26 حصوں پر مشتمل ہے۔ سوال نمبر 25 دیکھیے گا، سیف و سبو کس شاعر کے مجموعے کا نام ہے؟ جی ساتھی تو سیف و سبو جو ہے وہ جوش ملیح آبادی کے شعری مجموعہ کا نام ہے۔ جوش ملیح آبادی کی پیدائش 1896 عیسوی کو، یہ ملیح آباد میں، اور وفات 1982 عیسوی کو اسلام آباد میں۔ ان کے والد کا نام جو ہے بشیر احمد خان تھا۔ جوش ملیح آبادی کے والد کا نام بشیر احمد خان تھا، اور ان کا اصل نام شبیر احمد خان تھا، تو یہ بھی ضرور یاد رکھیے گا۔ اور جوش ملیح آبادی نے اپنی پہلی نظم جو ہے ہلال محرم لکھی تھی، پہلی نظم
इनका पहला नज़्म जो है हिलाल मुहर्रम था, ज़रूर याद रखिएगा। और जोश मलिया बाती ने 1936 ईस्वी में जो है दिल्ली से महानामा कलीम जारी किया था। पूछा जाता है कि महानामा कलीम किसने जारी किया था और कहाँ से जारी किया था, तो ज़रूर याद रखिएगा महानामा कलीम जोश मलिया बाती ने दिल्ली से 1936 ईस्वी में जारी किया था। रूहे अदब जोश मलिया बाती का पहला शेरी मजमुआ है। रूहे अदब बहुत ही मशहूर इनका किताब शेरी मजमुआ है और ये पहला इनका शेरी मजमुआ है जो 1920 ईस्वी में शाये हुआ है। और यादों की बारात जोश मलिया बादी का जो है खुद नविश्त है। यादों की बारात जोश मलिया बादी का खुद नविश्त है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल की तरफ। जब तक बात कर लेते हैं यगाना चंगेज़ी और फ़राक और फैज़ अहमद फैज़ के बारे में जी। तो यगाना चंगेज़ी की पैदाइश जो है दोस्तों 17 अक्टूबर 1884 ईस्वी को हुई है पटना में, और वफ़ात जो है 1956 ईस्वी को हुई है जो है लखनऊ में यगाना चंगेज़ी की। और फ़िराक गोरखपुरी की 1896 ईस्वी में पैदाइश है, गोरखपुर में वफ़ात जो है 1982 ईस्वी को दिल्ली में। फैज़ अहमद फैज़ की पैदाइश कब हुई है साथियों, तो फैज़ अहमद फैज़ की पैदाइश जो है 1911 ईस्वी को हुई है सियालकोट में, और वफ़ात जो है लाहौर में 1984 ईस्वी को हुई है। सवाल नंबर 26 की तरफ बढ़ते हैं। बुरहानुद्दीन जानम किस दौर के शायर थे जी साथियों, तो बुरहानुद्दीन जो हैं वो आदिल शाही दौर के शायर थे। बुरहानुद्दीन जो है आदिल शाही दौर के शायर थे। आदिल शाही दौर यानी बीजापुर को कहा जाता है और इसका ज़माना जो है दोस्तों 1490 ईस्वी से लेकर के 1686 ईस्वी तक का ज़माना था, यानी 1400 से 1600 ईस्वी तक का ज़माना था, ज़रूर याद रखिएगा। चलिए जी अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सही जोड़ की इनमें से निशानदेही कीजिए। सही जोड़ कौन सा है जी दोस्तों, तो सही जोड़ हो जाएगा हमारा डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। उर्दू कदीम शमसुल्लाह क़ादरी का ये किताब है और ये किताब उर्दू ज़बान और अदब की तारीख़ पर मुश्तमिल है, ज़रूर याद रखिएगा। समीउल्लाह क़ादरी का ये किताब है उर्दू कदीम। दक्कन में उर्दू किनका है दोस्तों, तो याद रखिएगा दक्कन में उर्दू नसीरुद्दीन हाशमी का है। और पंजाब में उर्दू किनका है, पंजाब में उर्दू हाफिज़ महमूद शिरानी का है। हाफिज़ महमूद शिरानी का है, शौकत सब्ज़वारी का नहीं है। सैयद और उनके नामवर रुफ़क़ा जी साथियों, सैयद और उनके नामवर रुफ़क़ा ये सैयद अब्दुल्ला का है। किनका है, तो सैयद अब्दुल्ला का है। सैयद अब्दुल्ला का ये किताब है सैयद और उनके नामवर रुफ़क़ा, ज़रूर याद रखिएगा। सैयद अहमद ख़ान और उनके नामवर रुफ़क़ा जो है ये सैयद अब्दुल्ला साहब का किताब है। कुछ अक़वाल हैं लिसानियात से मुताल्लिक़ जो अक्सर पूछे जाते हैं, तो हम यहाँ डिस्कस कर लेते हैं। मैं आपके सामने रखूँगा और आपने बताना है कि अक़वाल किन के हैं। चलिए पहला कौल है दोस्तों, उर्दू ब्रिज भाषा से निकली है। ये मशहूर कौल किन का है, उर्दू ब्रिज भाषा से निकली है जी, तो 1830 से 1910 वाले का ये कौल है, यानी मोहम्मद हुसैन आज़ाद का कौल है, उर्दू ब्रिज भाषा से निकली है। अब बताइएगा अगला ये है कि पंजाब में उर्दू ये किन का नज़रिया था, पंजाब में उर्दू जी, तो हाफिज़ महमूद शिरानी का ये नज़रिया था, ज़रूर याद रखेंगे। हाफिज़ महमूद शिरानी का ये नज़रिया था पंजाब में उर्दू। अब अगला ये है कि उर्दू नवाहे दिल्ली की बोलियों से निकली है, ये इनका कौल है जी, तो ये 1919 से 2010 वाले का कौल है, यानी मसूद हुसैन ख़ान। चलिए जी अगला कौल ये है कि उर्दू खड़ी बोली से निकली है, ये कौल किनका है, उर्दू खड़ी बोली से निकली है, ये कौल किनका है जी, तो 1905 से 1973 वाले का ये कौल है, यानी कि शौकत सब्ज़वारी का ये कौल है। उर्दू जो है वो खड़ी बोली से निकली है, उर्दू मगधी से निकली है, ये कौल किनका है, उर्दू मगधी से निकली है जी साथियों, तो उर्दू मगधी से निकली है, अख्तर अरनी का ये कौल है। चलिए अगला कौल है उर्दू की जाए पैदाइश उड़ीसा है, ये कौल किनका है जी साथियों, तो सुहेल बुखारी का ये कौल है, उर्दू की जाए पैदाइश जो है उड़ीसा है। उर्दू शाहजहाँ के अहद में तकमील को पहुँची, ये कौल किनका है जी दोस्तों, तो मोहम्मद हुसैन आज़ाद का ये कौल है।
چلیے اگلا یہ قول ہے کہ اردو اکبر کے عہد میں پیدا ہوئی اور شاہ جہاں کے زمانے میں اس نے فروغ پایا. اردو اکبر کے عہد میں پیدا ہوئی اور شاہ جہاں کے زمانے میں اس نے فروغ پایا. جی تو یہ قول جو ہے دوستو میر امن صاحب کا ہے. 1732 سے 1808 والے کا یہ قول ہے. اردو اکبر کے عہد میں پیدا ہوئی اور شاہ جہاں کے زمانے میں اس نے فروغ پایا. چلیے لاسٹ قول ہے دوستو، اگلا آخری قول ہے اردو دہلی کی زبان ہے. یہ قول کن کا ہے؟ اردو دہلی کی زبان، بہت ہی مشہور شخصیت کا یہ قول ہے. اردو دہلی کی زبان ہے. جی تو 1817 سے 1898 والے کا یہ قول ہے، یعنی کہ سید احمد خان کا یہ قول ہے اردو دہلی کی زبان ہے. چلیے جی دوستو بڑھتے ہیں سوال نمبر 28 کی طرف. وہ کون سا شاعر تھا جو جگت گرو کے دربار سے وابستہ تھا؟ جی دوستو تو وہ ہو جائیں گے ہمارے عبدل ابراہیم نامہ. ان کا اہم مثنوی ہے. ابراہیم عادل شاہ ثانی کے درباری شاعر تھے. ابراہیم عادل شاہ ثانی جو ہیں یہ جگت گرو کے نام سے مشہور ہوئے. اور ابراہیم عادل شاہ ثانی کی ایک مشہور کتاب ہے نو رس، ضرور یاد رکھیے گا، ہو سکتا ہے کہیں پوچھ لیا جائے اس بار. نو رس جو ہے جو جگت گرو ہیں ابراہیم عادل شاہ انہی کی تصنیف ہیں. اور اس میں جو ہے 1597 جو ہے یہ جو ہے سال تصنیف ہے اس کی 1597. اور یہ جو ہے دکنی گیتوں کا مجموعہ ہے. دکنی گیتوں کا مجموعہ ہے نو رس. بڑھتے ہیں دوسروں سوال نمبر 29 کی طرف. میر حسن نے کتنی مثنویاں لکھی؟ جی ساتھیو تو میر حسن نے ٹوٹل 12 مثنویاں لکھی ہیں. ان کا اصل نام میر غلام حسن اور تخلص حسن کرتے تھے. میر امن کی پیدائش جو ہے دوستو میر امن کی پیدائش میر امن کے بارے میں بات نہیں ہو رہا ہے دوستوں، یہاں میر حسن کے بارے میں بات ہو رہا ہے. تو میر حسن کا اصل نام میر غلام حسن تھا اور تخلص حسن. اور میر حسن کی پیدائش 1737 عیسوی کو ہی ہے دہلی میں اور وفات 1786 عیسوی کو لکھنؤ میں. ان کے والد کا نام میر غلام حسین تھا اور ان کا اصل نام میر غلام حسن. تھوڑا سا فرق ہے، والد کا نام میر غلام حسین اور ان کا میر غلام حسن کے لیے. اور جو ہے ان کے والد میر غلام حسین جو تھے وہ تخلص زاحق کرتے تھے. میر غلام حسین جو ہے یہ تخلص کیا کرتے تھے؟ جو زاحق کرتے تھے. یہ بھی امپورٹنٹ ہے. اور میر حسن کے استاد جو ہے میر ضیاء الدین ضیاء تھے. میر ضیاء الدین ضیاء تھے اور میر نے سودا سے بھی اصلاح لی. غلام ممدانی مصیفی نے میر حسن کی تاریخ وفات شاعر شیریں بیاں سے نکالی ہے. یہ پوچھا جاتا ہے میر حسن کے تاریخ وفات کس نے نکالی ہے شاعر شیریں بیاں سے؟ تو یاد رکھیے گا غلام ممدانی مصیفی نے نکالی ہے شاعر شیریں بیاں سے تاریخ وفات. میر امن نے کل 7 قصیدے اور 12 مثنویاں لکھی ہیں. اور میر حسن کے 12 مثنویوں کے نام جو ہیں میں یہاں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. جی تو پہلا مثنوی نقل کلاوند، دوسرا نقل زن فاحشہ، تیسرا ہجو قصائی، چوتھا نقل قصائی، پانچواں مثنوی شادی آصف الدولہ، چھٹا مثنوی رموز العارفین، ساتواں مثنوی ہجو حویلی، آٹھواں مثنوی گلزار ارم اور نواں مثنوی در تہنیت عید، 10واں مثنوی در وصف کشف جوہر اور 11واں مثنوی در خوان نعمت، 12واں مثنوی سیر البیان جو داخل نصاب ہے 1784-85 سے منظر عام پر آیا. اور انہوں نے جو ہے سیر البیان کو رشید حسن خان نے 2002 میں مرتب کیا ہے. چلے جی بڑھتے ہیں سوال نمبر 30 کی طرف. مسمن میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ جی ساتھیو تو مسمن میں جو ہے 8 مصرے ہوتے ہیں. مسمت میں جو ہے 3 مصرے ہوتے ہیں. مسلط میں جو ہے دوستو 3 مصرے ہوتے ہیں. اور مربع میں 4 مصرے ہوتے ہیں. مخمس میں 5 مصرے ہوتے ہیں. مسدس میں 6 مصرے ہوتے ہیں. اور مصبہ میں 7 مصرے ہوتے ہیں مصبہ میں. اور متعصع میں جو ہے 9 مصرے ہوتے ہیں. اور معشر میں جو ہے 10 مصرے ہوتے ہیں. چلے جی اب بڑھتے ہیں سوال نمبر 31 کی طرف. یہاں دیکھ سکتے ہیں دوستو بہت امپورٹنٹ ہے. مسلط 3 بند پر مشتمل ہوتا ہے. مربع 4، مخمس 5، مسدس 6، مصبہ جو ہے 7 اور متعصع 9 اور معشر جو ہے 10 مصروں پر مشتمل ہوتا ہے.
चलिए सवाल नंबर 31 है, हमारे अदब को कौमी आज़ादी की तहरीक की तर्जमानी करनी चाहिए, उसे साम्राज्यों और जुल्म करने वाले अमीरों की मुखालिफत करना चाहिए, उसे मज़दूरों और किसानों और तमाम मज़लूम इंसानों की तरफदारी और हिमायत करना चाहिए। इसमें आवाम के दुख सुख, उनकी बेहतरीन ख्वाहिशों और तमन्नाओं का इजहार इस तरह करना चाहिए जिससे उनकी इनकलाबी क़ुव्वत में इजाफ़ा हो और वह मुत्तहिदा मनज़्ज़म होकर अपनी जद्दोजहद को कामयाब बना सकें। तरक्की पसंद अदीबों के जलसे में ये बातें किसने अपनी तकरीर में कही? जी साथियों, तो तरक्की पसंद अदीबों के जलसे में ये बातें जो हैं मौलाना हज़रत मोहानी साहब ने की है। मौलाना हज़रत मोहानी साहब की पैदाइश जो है 1880 ईस्वी को महान में हुई है और वफ़ात 1951 ईस्वी को हुई। बढ़ते हैं सवाल नंबर 32 की तरफ। रुबाई के दिगर दो नाम क्या हैं? जी तो रुबाई के दिगर दो नाम जो हैं दो बैती और तराना है। चलिए जी सवाल नंबर 33 देखिएगा। दर्जज़ेल अबियात किस मसनवी से लिए गए हैं? फिर ना जो वतन का मुद्दा है अब सफ़हे पे यूं कलम फिरा है, कहने लगी वो मुराद पानी, बोला वो जो यहाँ से हो रिहाई। जी साथियों, तो इस सवाल का सही जवाब होगा दोस्तों गुलज़ार नसीम दयाशंकर नसीम का ये मसनवी है जो 1839 ईस्वी में इन्होंने लिखा था और गुलज़ार नसीम पहली बार 1844 ईस्वी में शाया हुआ है। गुलज़ार नसीम के मुसन्निफ़ दयाशंकर नसीम की पैदाइश जो है दोस्तों 1811 ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई है और वफ़ात जो है 1845 ईस्वी में जो है लखनऊ ही में हुई है। बहुत ही मुख्तसर इनकी ज़िंदगी थी। और गुलज़ार नसीम जो है ये एक इश्क़िया मसनवी है, ज़रूर याद रखिएगा। और इनके उस्ताद जो है दयाशंकर नसीम के आतिश थे। चलिए जी बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने नज़्म शब क़द्र अंजुमन पंजाब के किस जलसे में पेश की थी? जो तो मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने अंजुमन पंजाब के जलसे में नज़्म शब क़द्र को 19 अप्रैल 1874 ईस्वी में पेश किया था। बढ़ते हैं दोस्तों सवाल नंबर 35 की तरफ। नज़्म आदमी नामा किस हैयत में लिखी गई? ये आदमी नामा जो है ये नज़ीर अकबर आबादी का दाखिल नसाब नज़्म है जो मुखम्मस की हैयत में लिखी गई है। चलिए जी बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। नज़्म शुआए उम्मीद को शायर ने कितने ज़ैली हिस्सों में तकसीम किया? जी नज़ीर अकबर आबादी के पैदाइश के बारे में बात करें तो 1740 ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई है दिल्ली में और वफ़ात 1830 ईस्वी को हुई है। आगरा में पैदाइश नहीं हुई है, जरूर याद रखिएगा। और नज़ीर किसी भी दबिस्तान से ताल्लुक़ नहीं रखते थे। जी तो सवाल नंबर 36 का सही जवाब होगा दोस्तों 3। नज़्म शुआए उम्मीद जो है 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है। अल्लामा इक़बाल का ये दाखिल नसाब नज़्म है। सवाल नंबर 37 है दोस्तों। माबाद जदीदियत जो है सिरे से लेख देने, फार्मूले वज़ा करने या तख्लीक कार के लिए हिदायत नामे जारी करने का फ़लसफ़ा है ही नहीं, यह ख़याल किस नक़्क़ाद का है? जी साथी, तो ये ख़याल जो है वो गोपी चंद नारंग का है। बात करें गोपी चंद नारंग साहब की तो नारंग की पैदाइश जो है 11 फरवरी 1931 ईस्वी को बलूचिस्तान में और वफ़ात 2022 ईस्वी को अमेरिका में हुई। चलिए जी बढ़ते हैं सवाल नंबर 38 की तरफ। आलम सोज़ो साज में वसल से बढ़के है फ़िराक़, वसल में मर्ग आरज़ू, हिजर में लज़्ज़त तलब, ऐन विसाल में मुझे हौसला नज़र न था, गरचे बहाना जो रही मेरी निगाह बेअदब। ये अशार जो है किस नज़्म से माखूज़ हैं? जी साथियों, तो ये अशार जो हैं वो ज़ौक़ व शौक़ से अख़ज़ किए गए हैं। अल्लामा इक़बाल के नज़्म ज़ौक़ व शौक़ से अख़ज़ किए गए हैं। ज़ौक़ व शौक़ के अक्सर अशार कहाँ लिखे गए हैं? जी तो फ़िलिस्तीन में लिखे गए हैं और ये एक पाबंद नज़्म है। अगला सवाल देखिएगा। ज़हन शाद अगर कीजिए इसे तहरीर, आया हो खामे से तहरीर, नग़्म एजाए सरीर, मंदर जबाला शेर का ताल्लुक़ कसीदे के किस जुज़ से है? जी तो ज़हन शाद अगर कीजिए इसे तहरीर ये कसीदे का जुज़ तशबीब से है, ज़रूर याद रखिएगा।
ذہن نشاد اگر کیجیے اسے تحریر اعیان و خامی سے تحریر نغمہ جائے سریر، یہ شعر جو ہے قصیدے کے جز تشبیب سے ہے، اور ذہن نشاد اگر کیجیے اسے تحریر کے تخلیقات شیخ محمد ابراہیم ذوق ہیں، ضرور یاد رکھیے گا، داخل نصاب ان کا قصیدہ ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے ان کا داخل نصاب قصیدہ ہے میری آنکھوں میں اشکوں کے تماشا گوہر، اور شیخ محمد ابراہیم ذوق کی پیدائش 1789 عیسوی کو یہ ہے دہلی میں، اور وفات 1854 عیسوی کو دہلی ہی میں ہوئی۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ حلقہ ارباب ذوق کا قیام کب عمل میں آیا؟ جی دوستو، تو حلقہ ارباب ذوق کا قیام جو ہے وہ 1839 عیسوی میں عمل میں آیا ہے، سید نصیر احمد جامعی کے گھر پر۔ چلیے جی، تو بڑھتے ہیں سوال نمبر 41 کی طرف۔ دو غزلہ کسے کہتے ہیں؟ دو غزلہ کسے کہا جاتا ہے؟ مختلف وزن اور مختلف ردی میں کہی گئی دو غزلیں، یا پھر تین اشعار کی دو مختلف الوزن غزلیں، یا پھر ایسی غزل جس کے اشعار تعداد کے لحاظ سے جفت ہوں، یعنی دو سے تقسیم ہو جائے، یا پھر ایسی غزل جسے مکمل کرنے کے بعد شاعر نے اسی ضمین اور اسی ردیف و قافیہ میں نئے مطلع کے ساتھ مزید اشعار کیے ہوں۔ جی، تو اس سوال کا صحیح جواب ڈی ہوگا، ایسی غزل دو غزلہ کہتے ہیں، ایسی غزل جس سے مکمل کرنے کے بعد شاعر نے اسی ضمین اور اسی ردیف و قافیہ میں نئے مطلع کے ساتھ مزید اشعار کہے ہوں۔ بڑھتے ہیں سوال نمبر 42 کی طرف۔ ترقی پسند مصنفین کی دوسری کل ہند کانفرنس کب اور کس شہر میں منعقد ہوئی؟ پہلی کب ہوئی اور اس کی صدارت کس نے کی؟ تو پہلی تو 1936 عیسوی میں تھی لکھنؤ میں، اور جس کی صدارت جو ہے منشی پریم چند نے کی، اور دوسری کی دوستوں کلکتہ میں ہوئی، 1938 عیسوی میں جو ہے ہوئی تھی۔ چلے جی، بڑھتے ہیں سوال نمبر 43 کی طرف۔ لندن میں ہندوستانی ترقی پسند ادیبوں کے پہلے مینیفیسٹو پر کتنے ادیبوں نے دستخط کیے تھے؟ یہ تو اس سوال کا صحیح جواب 6 ہو جائے گا۔ لندن میں ہندوستانی ترقی پسند ادیبوں کے پہلے مینیفیسٹو پر جو ہے 6 ادیبوں نے دستخط کیے تھے، اور آپ مجھے ان 6 ادیبوں کے نام کمنٹ سیکشن میں لکھ کر بتائیں گے۔ چلیے جی، بڑھتے ہیں سوال نمبر 44 کی طرف۔ ان میں شوکت سبزواری کی کتاب کون سی ہے؟ جی ساتھی، تو شوکت سبزواری کی کتاب اردو لسانیات ہیں۔ ہندوستانی لسانیات کن کا ہے ساتھیوں؟ مقدمہ تاریخ زبان اردو مسعود حسن خان کا ہے، زبان اور علم زبان، اور ہندوستانی لسانیات کے مصنف کا نام بتائیے گا۔ جی، یہ تو محی الدین قادری زور صاحب کا ہے ہندوستانی لسانیات، لیکن ہندوستانی لسانیات کا خاکہ ایک اور کتاب ہے، ہندوستانی لسانیات کا خاکہ جو سید احتشام حسین کا ہے۔ احتشام حسین کا کتاب ہے ہندوستانی لسانیات کا خاکہ، اور صرف ہندوستانی لسانیات محی الدین قادری زور صاحب کا ہے، تو یہ ضرور یاد رکھیے گا، صرف ہندوستانی لسانیات محی الدین قادری زور، اور ہندوستانی لسانیات کا خاکہ ہو جائے گا ہمارا سید احتشام حسین۔ جی، زبان اور علم زبان جو ہے یہ کتاب جو ہے عبد القادر سروری کی ہے، عبد القادر سروری کی یہ کتاب ہے، زبان اور علم زبان، ضرور یاد رکھیے گا۔ چلیے جی، بڑھتے ہیں سوال نمبر 45 کی طرف۔ غزل کے نقطۂ آغاز اور نقطۂ اختتام سے متعلق ذیل میں سے کون سی بیان درست ہے؟ جی ساتھی، تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا ہمارا مطلع اور مقطع۔ اگلا سوال ہے، درج ذیل میں سے غالب کا شعر کون سا ہے؟ جی، تو غالب کا شعر ہو جائے گا، فرصت کاروبار شوق کسے، ذوق نظارہ جمال کا۔ ہاں، بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ کس علم میں ہم کسی زبان میں استعمال ہونے والی اہم اور تفاعلی آواز کا تعین کرتے ہیں؟ جی، تو فونیمیات میں کرتے ہیں۔ فونیمیات میں ہم کسی زبان میں استعمال ہونے والی اہم تفاعلی آواز کا تعین کرتے ہیں، اہم تفاعلی آوازوں کا تعین کرتے ہیں فونیمیات میں۔ چلیے جی، اگلا سوال ہے،
دل ہے تو دھڑکنے کا بہانہ کوئی ڈھونڈے، پتھر کی طرح بے حس و بے جان سا کیوں ہے۔ اس شعر میں کون سی خصوصیت ہے؟ جی تو اس شعر میں دوستوں تشبیہ اور استفہامیہ انداز پایا جا رہا ہے۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ کلیات میر پہلی بار کب اور کہاں شائع ہوئی؟ جی تو کلیات میر پہلی بار کلکتہ سے 1811 عیسوی میں شائع ہوئی ہے۔ میر تقی میر صاحب کی پیدائش کے بارے میں بات کریں تو میر کی پیدائش جو ہے 1722 عیسوی کو ہوئی ہے، آگرہ میں، اور وفات 1810 عیسوی کو لکھنؤ میں۔ چلے جی بڑھتے ہیں آج کے آخری سوال کی طرف۔ درج ذیل بیانات کو غور سے پڑھیے اور صحیح بیان کی نشاندہی کیجیے۔ پہلا بیان ہے دوستو، برج بھاشا ادبی لباس میں سب سے پہلے 16ویں صدی عیسوی میں جلوہ گر ہوتی ہے، اور دوسرا ہے سب سے پہلے 17ویں صدی عیسوی میں، تیسرا ہے سب سے پہلے 15ویں صدی، اور چوتھا ہے سب سے پہلے 18ویں صدی۔ جی تو اس سوال کا صحیح جواب ہوگا پہلا، برج بھاشا ادبی لباس میں سب سے پہلے 16ویں صدی عیسوی میں جلوہ گر ہوتی ہے۔ جی دوستو تو آج کے لیے اتنا ہی رکھتے ہیں، ملتے ہیں اگلے کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیں۔